اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کے تعلق سے اور تربوز کے تعلق سے فرمایا کہ کھجور کے ساتھ تربوز کھاؤ، کیونکہ کھجور کی گرمی تربوز کی سردی مٹاتی ہے اور تربوز کی سردی کھجور کی گرمی توڑتی ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔